لائیو پروگرام میں شدید گرما گرمی، عمران خان کے خلاف بولنے پر چودھری غلام حسین نے حسن ایوب کی کلاس لگا دی۔ ایک نجی چینل کے پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے صحافی حسن ایوب کا کہنا تھا کہ آپ کا پیار اڈیالہ سے سالوں قائم رہے گا، اڈیالہ والا جو بندہ ہے وہ اب اڈیالہ میں ہی رہے گا۔ چودھری غلام حسین نے حسن ایوب کو جواب دیا کہ جس دن وہ بندہ باہر آ گیا نا، میں اس دن آپ سے بات کروں گا، ویسے ہی جیسے 8 فروری کو آپ کے ساتھ کی تھی۔ اگر آپ بولیں کہ جس علاقے میں آپ رہتے ہیں وہاں اس وقت شدید برف باری ہو رہی ہے، تو پھر میں یہی کہوں گا نا کہ آپ نے آنکھوں پر پٹی باندھی ہوئی ہے۔ 10-12 بندوں کی ذمہ ایک کام لگایا ہوا ہے، وہ صبح سے رات تک ایک ہی ڈفلی بجاتے رہتے ہیں۔ اگرچہ لوگوں نے جو ان کے ساتھ 8 فروری کو کر دیا ہے، ان کو تو اس کے بعد شو میں جانا ہی نہیں چاہیے۔ یہ جو الیکشن سے پہلے اندازے لگائے تھے کہ 30 سیٹیں نہیں 30 بھی زیادہ ہیں، ارے نہیں 20 بھی زیادہ ہیں، 8 سیٹیں ہی پی ٹی آئی کو ملیں گی۔ او بھائی شرم کرو، تمہارے اپنے بندے کہتے ہیں اب 17 بھی سیٹیں نہیں آئی ہماری اور حکومت بنا کر بیٹھے ہو۔ حسن ایوب نے کہا کہ چودھری صاحب حوصلہ کریں حوصلہ۔ چودھری غلام حسین شدید غصے میں آ گئے اور چیخ کر کہا حوصلہ آپ کریں، عوام نے جو آپ کے ساتھ کیا ہے وہ قیامت تک نہیں بھولو گے۔ حوصلہ کرو، کس چیز کا حوصلہ، عوام کے حقوق پر ڈاکہ ڈال کر بیٹھے ہو، شرم آنی چاہیے اس طرح کی باتیں کرتے ہوئے۔ حسن ایوب نے پھر کہا عمران خان کی پوزیشن یہ ہے کہ وہ کونسلر تک نہیں بن سکتے۔ چودھری غلام حسین نے کہا کونسلر چھوڑو، عمران خان وزیر اعظم بنے گا، جاؤ جو مرضی کر لو، ایک دفعہ نہیں مزید 2 دفعہ وزیر اعظم بنے گے، دیکھ لینا۔